बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो ये बता दूं कि मैंने इससे पहली वीडियो में कहा था कि एक स्टोरी पर काम कर रहा हूं, अगर वो कंफर्म हो गई तो मैं रात 2 बजे उसके ऊपर वीडियो लगाऊंगा। वो स्टोरी अभी तक जिस तरीके से मैं कंफर्म करना चाह रहा था उस तरह से कंफर्म नहीं हुई, और वो बहुत इंपॉर्टेंट स्टोरी है, बहुत इंपॉर्टेंट स्टोरी है, इसलिए उसको इस तरह से नहीं किया जा सकता। लेकिन उम्मीद है कि थोड़ी देर में उसके ऊपर चीज़ें जो है वो मज़ीद आ जाएंगी, तो मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगा, और काफ़ी चांसेस हैं कि इंशाल्लाह आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा आज के दिन में। इस हवाले से मैंने बहुत से रिपोर्टर दोस्तों से भी बात की है, बहुत से सोर्सेज जो हैं उनसे भी बात कर रहा हूं। अदील बड़ाई साहब को भी रिक्वेस्ट की है कि चीज़ें कंफर्म कर दें, ईसा नकवी साहब भी लगे हुए हैं, मैंने ज़ाहिद किशोरी साहब से भी बात की है, कुछ और रिपोर्टर से भी बात की है। बहरहाल देखते हैं, चीज़ें कंफर्म हो तो इंशाल्लाह वापस से शेयर करूँगा। अब हम आते हैं 23 अप्रैल बरोज़ जुमा को होने वाली समाअत का मुकम्मल अहवाल। काजी फैसल साहब कहाँ कहाँ क्यों टोकते और रोकते रहे, कहाँ कहाँ मुदाखलत करते रहे, कितनी बार मुदाखलत की, कितनी बार तो आपने नोट करना है, ये आप में से कोई मुझे कमेंट्स में बता दे कि कितनी बार उन्होंने टोटल मुदाखलत की है इस समाअत में। और ये भी आपको बताऊँगा कि काजी फैसल साहब और उनकी अहलिया कौन सा वो डॉक्यूमेंट है जिसको वो बार बार रोकते रहे कि हुकूमती वकील आमिर रहमान साहब उस डॉक्यूमेंट को ना पढ़ें। जैसे आज केस का आगाज़ हुआ तो आमिर रहमान साहब जो हुकूमती वकील हैं, एडिशनल अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान है, जिनके साथ सुहेल महमूद साहब हैं, एडिशनल अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान, ये हुकूमती टीम है जो इस वक्त दलाइल दे रही है एक इंपॉर्टेंट केस में, एक पाकिस्तान के अदालती तारीख के बड़े केस में। आमिर रहमान साहब ने कहा कि फैसले में जो सुप्रीम कोर्ट का 19 जून का फैसला है उसमें कोई कानूनी गलती नहीं है। मिसेस ईसा को सुना गया, फैसले से पहले सुना गया, और उन्होंने कहा कि अगर उनको नहीं भी सुना जाता तो भी सुप्रीम कोर्ट के पास आर्टिकल 187 के तहत इख्तियारात हैं कि सुप्रीम कोर्ट बगैर किसी को सुने किसी का मामला किसी फोरम को भेज सकती है। यह सुप्रीम कोर्ट का दायर इख्तियार है कि वो मुकम्मल इंसाफ के लिए कोई भी हुक्म जारी कर सकती है। 187 के तहत सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात लामहदूद हैं। ये था आमिर रहमान साहब का पॉइंट। आमिर रहमान साहब ने यही कहा कि अदालती फैसले मौजूद हैं जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट ने कोई पार्टी सामने नहीं भी थी तब भी उनके हवाले से मामला जो है वो किसी न किसी फोरम पर भेज दिया। वो कह रहे हैं कि जब सुप्रीम कोर्ट 187 का इस्तेमाल करती है, आर्टिकल 187 का, तो फिर टेक्निकल चीज़ें और फॉर्मेलिटीज़ ये मैटर नहीं करते, प्रोसीजर गलतियां भी मैटर नहीं करती। और वो कहते हैं कि 187 के तहत सुप्रीम कोर्ट टाइमलाइन भी दे सकती है। जो जस्टिस याहिया अफरीदी ने कहा था कि आप हमें वो कानून बताएं एफबीआर का जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट ने जो मामला एफबीआर को भेजा और कहा कि आप इतने टाइम में ये करेंगे, इतने टाइम में ये करेंगे, और 100 रोज़ के अंदर अंदर आपने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को रिपोर्ट देनी है। एफबीआर के किस कानून के तहत सुप्रीम कोर्ट ये कर सकती थी? इस पर आमिर रहमान साहब ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले मौजूद हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने 187 के तहत जो है वो डायरेक्शंस दी इदारों को, टाइम महदूद टाइम दिया, इसलिए ये पहले होता चला है, ये कोई नई चीज़ नहीं है। और फिर उन्होंने कहा कि इसमें काजी फैसल साहब की अहलिया के खिलाफ कोई एडवर्स ऑर्डर नहीं है, इसमें कहीं पे उनको प्रेजुडिस कॉज नहीं किया गया। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट किसी भी फोरम पर केस रिमांड कर सकती है। फिर उन्होंने कहा कि इन्फॉर्मेशन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को पहुंच चुकी है, अब ये एकेडमिक बहस है, फैसला कोई भी आए इसका फर्क नहीं पड़ेगा। और उन्होंने कहा कि जस्टिस काजी फैसल साहब के वकील ने खुद दरखास्त की थी, इनके वकील ने दरखास्त की थी कि मामला एफबीआर को भेज दें, तो अब ये नहीं कह सकते कि एफबीआर को आपने मामला क्यों भेजा। इस मौके पर पहली मर्तबा जस्टिस काजी फैसल साहब जो है वो खड़े हुए और उन्होंने कहा कि मैं एतराज करूंगा, ये बताएं कि किस वकील ने ऐसा कहा था। उसके बाद उन्होंने कहा कि जब जजेस ने उनको कहा कि कैसा मेहरबानी करें आप ना मुदाखलत करें, तो काजी फैसल ने कहा कि माजरत सर, ये मेरे मुंह में बातें नहीं डाल सकते, ये झूठ है, ये कहानियां सुना रहे हैं जो हुकूमती वकील हैं। मंजूर मलिक साहब ने कहा कि काजी साहब आप बैठ जाएं। उमर बंदियाल साहब ने उनसे पूछा कि आप क्या कहना चाह रहे हैं। फिर उन्होंने बताया कि एप्रोबेट और रेप्रोबेट जो है ये उन्होंने एक टर्म बताई। उन्होंने कहा कि मैं ये कहना चाहता हूं कि जब किसी क्लाइंट का वकील कोई बात कह देता है तो फिर क्लाइंट उस बात को मानने का पाबंद है। काजी फैसल दोबारा खड़े हुए, उन्होंने कहा मैं फिर एतराज करूंगा। उमर बंदियाल साहब ने कहा कि इनको बात तो मुकम्मल करने दें। काजी फैसल ने कहा कि ये बिल्कुल गलत बात कर रहे हैं, कल को ये कुछ भी मेरे से मंसूब कर दें तो मैं क्यों इनको ये बातें करने दूं। मंजूर मलिक साहब ने कहा कि आपसे दरखास्त है काजी साहब कि ऐसा मत करें। काजी फैसल ने कहा कि इनसे भी तो दरखास्त करें, आप इनसे भी तो कह सकते हैं। मंजूर मलिक साहब ने कहा कि आप नोट करते चले जाएं, बाद में आप इसकी आप बता दीजिएगा। काजी फैसल ने कहा कि नोट करने का वक्त चला गया है, जो ये चाहते हैं वो ये करें। फिर मंजूर मलिक साहब ने कहा कि मैं बड़े अदब से काजी साहब आपको कहूंगा कि आप इनको दलाइल देने दें, आप मत मुदाखलत करें। उमर बंदियाल साहब ने कहा कि उन्होंने कहा कि अगर
انہوں نے پہلے یہ کہا ہوتا قاضی فائز نے ان کے وکلا نے کہ آپ معاملہ ایف بی آر کو بھیجیں تو پھر تو آپ اپروبیٹ اور ریپروبیٹ کا یہاں پر ٹرم اور یہ اصول جو ہے وہ لا سکتے تھے، لیکن ان کی شروع سے پلی یہ تھی، درخواست یہ تھی کہ یہ ٹیکس کا معاملہ ہے، فیصلہ ٹیکس اتھارٹی کو کرنا ہے اور ان کو چاہیے کہ وہ پہلے نوٹس کریں اور پھر اس کے بعد معاملات چلائیں۔ تو میڈم نے بھی یہی کہا تھا کہ میں انتظار کرتی رہی، مجھ سے ایف بی آر نے نہیں پوچھا، اور ایف بی آر کو پتہ بھی تھا کہ میں کہاں رہتی ہوں، ان کو مجھ سے پوچھنا چاہیے تھا کہ ان کا یہ کیس نہیں تھا کہ جو ہے انہوں نے کہا ہو کہ انہوں نے یہ کہا ہو کہ یہ معاملہ ایف بی آر کو بھیجیں اور پھر سپریم جوڈیشل کونسل کو بھیجیں۔ تو اس لیے یہ اپروبیٹ ریپروبیٹ کا کلاسک کیس اور مثال نہیں ہے، اور وہ یہ انہوں نے عمر بندیال صاحب نے کہا کہ قاضی فائز کا تو کیس یہ ہے کہ یہ معاملہ سپریم جوڈیشل کونسل دیکھ ہی نہیں سکتی۔ قاضی فائز صاحب پھر کھڑے ہوئے اور بات کرنے کی کوشش کی۔ عامر رحمان صاحب نے کہا، جب قاضی فائز صاحب نے عامر رحمان صاحب کو جو ہے وہ ٹوکا اور براہ راست ان کی طرف مخاطب ہو کر ان سے کو بات کی، کیونکہ قاضی فائز صاحب جب کھڑے ہوتے تھے، یہ جو روسٹرم ہے جس پہ کھڑے ہو کے وکیل دلائل دے رہا ہوتا ہے، اس کے رائٹ سائڈ پہ کوئی 15 سے 20 چیئرز ہیں اور لیفٹ سائڈ پہ 15 سے 20 چیئرز ہیں جو وکلا کے لیے ہیں، ان کے اوپر وکلا بیٹھتے ہیں۔ تو قاضی فائز صاحب رائٹ والی جو جہاں سے کرسیاں شروع ہوتی ہیں اس پر بیٹھے ہیں، ان کے ساتھ ان کی اہلیہ، ان کے ساتھ ان کی بیٹی بیٹھی ہیں، اور لیفٹ جو ہے وہ لیفٹ پہ پہلی کرسی کے اوپر سہیل محمود صاحب بیٹھے ہیں جو ساری بکس رکھ کر بیٹھے ہیں، تمام ڈاکومنٹس رکھ کر بیٹھے ہیں اور ساتھ اسسٹ کر رہے ہیں۔ جو عامر رحمان صاحب کوئی حوالہ دیتے ہیں تو وہ ان کو وہ فیصلہ دیتے ہیں اور وہ ان کو اسسٹ کر رہے ہیں سارے اس کیس میں۔ اور اس میں انہوں نے کہا، عامر رحمان صاحب نے انہوں نے کہا کہ میں درخواست گزار کو، پیٹیشنر کو ان کے الفاظ میں ہی کہوں گا کہ یہ میرے استحقاق ہے کہ میں کیا دلائل دیتا ہوں، اور یہ بینچ کا اختیار ہے کہ وہ اس کو قبول کریں یا نہ کریں، کیونکہ قاضی فائز صاحب نے بھی یہی کہا تھا کہ میرا کام ہے، میں جو مرضی دلائل دوں، بینچ مانے نہ مانے ان کی مرضی ہے۔ اس پر پھر منظور ملک صاحب نے کہا کہ پلیز عامر رحمان صاحب آپ اپنا کام کریں، آپ تبصرہ نہ کریں۔ آج دیکھیں قاضی صاحب نے کتنی خوبصورت ٹائی پہن رکھی ہے، آج ان کا موڈ بھی بڑا اچھا ہے، اور آپ اس موڈ کو اچھا ہی رہنے دیں۔ اصل میں منظور ملک صاحب جو ہیں وہ جیسے ایک گھر کا بڑا ہوتا ہے، وہ بڑے اچھے انداز میں وہ قاضی فائز صاحب کو، اور قاضی فائز صاحب ان کی بات مائنڈ نہیں کرتے، باقی ججز کی بات وہ مائنڈ کر جاتے ہیں۔ ایک وہ منظور ملک صاحب کی بات مائنڈ نہیں کرتے، دوسرا وہ ان 3 ججز کی بات مائنڈ نہیں کرتے جنہوں نے ان کے حق میں فیصلہ دیا۔ باقی تو کوئی بھی بات کرتا ہے تو قاضی صاحب بہت اگریسو، اور خاص طور پہ عمر رضا بندیال صاحب اور منیب اختر صاحب کی بات پہ تو بہت اگریسو ہو جاتے ہیں۔ تو بڑے اچھے انداز سے منظور ملک صاحب نے ان کو کہا۔ تو مقبول باقر صاحب نے بھی کہا کہ ان کو کہ عامر رحمان صاحب کو کہ آپ بڑے ایک پولائٹ وکیل ہیں، اور پھر عامر رحمان صاحب نے دلائل کا آغاز کیا۔ انہوں نے کہا یہ ریفرنس عدلیہ کی آزادی اور عوام کے عدلیہ پر اعتماد کے لیے تھا، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے وہ سٹینڈنگ باڈی ہے۔ یہ ان کے جواب دے رہے تھے جو حامد خان صاحب کا سوال تھا اس کا۔ انہوں نے کہا ایسا نہیں ہے کہ جب کوئی انفارمیشن آئے گی تو اس وقت سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے وہ وجود میں آئے گی، یہ قائم رہتی ہے۔ اگر ایسا نہ ہو، سٹینڈنگ باڈی نہ ہو، تو پھر تو ان کے سو موٹو کی جو پاورز ہیں وہ تو بیکار اور ختم ہو جائیں گی۔ پھر اب آیا امپورٹنٹ سوال منصور علی شاہ صاحب کا۔ منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ یہ بتائیں عامر رحمان صاحب کہ جو حکومت نے ریفرنس فائل کیا تھا وہ کویش ہو گیا، آپ کا کیس ختم ہو گیا۔ اس کے بعد پیرا نمبر 4 سے 11 تک جس میں سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ یہ معاملہ ایف بی آر کے پاس جائے گا، پھر ایف بی آر یہ کرے گی، یہ کرے گی، یہ کرے گی، پھر یہ معاملہ سپریم جوڈیشل کونسل کو بھیجا جائے گا، وہ اس پہ غور کریں گے۔ انہوں نے کہا پیراگراف نمبر 4 سے 11 تک جو پیراز ہیں وہ اس عدالت نے جو ہے وہ خود فیصلہ دیا اس کو، اور آپ نے جو فیصلہ تھا اس کو چیلنج نہیں کیا، دوسری سائڈ نے اس کو چیلنج کیا ہے۔ آپ اس کو جب آپ ڈیفینڈ کر رہے ہیں اس فیصلے کو جو سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا، آپ کی تو پریئر ہی نہیں تھی جس کے اوپر یہ سپریم کورٹ نے معاملہ ایف بی آر کو بھیجا، تو سوال یہ ہے کہ آپ کا لوکس ڈینڈائی کیا ہے، آپ کا حق کے سماعت، آپ کا حق مطلب آپ کا کیسے حق کے دعویٰ بنتا ہے، آپ کا کیسے یہ رائٹ بنتا ہے کہ آپ اس پر آ کے دلائل دیں۔ یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا۔ تو انہوں نے کہا آپ کی معاونت اچھی بات ہے، لیکن آپ کو جو ہے وہ سننا بھی ہمارے لیے ضروری ہے، لیکن آپ اس کا ضرور جواب دیجئے گا۔ اس کے بعد میں ویسے یہاں پہ آپ کو جواب دے دوں، جو حکومت کے وکیل جواب دیں گے، جو میرے ذرائع کہتے ہیں وہ یہ دیں گے کہ ایک تو سپریم کورٹ نے ہمیں نوٹس کیا ہے، سپریم کورٹ ہمیں نوٹس نہ کرتی تو ہم جواب نہ دیتے، دوسری ہم نہ آتے، دوسری بات یہ ہے کہ وہ اس کا قانونی بھی بڑا تگڑا جواب دیں گے کہ کیوں وہ اس فیصلے کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد عامر رحمان صاحب نے 187 جو سپریم کورٹ کا اختیار ہے کہ وہ انصاف کے لیے، مکمل انصاف کے لیے کوئی بھی حکم جاری کر سکتی ہے، کوئی بھی فیصلہ جاری کر سکتی ہے، لامحدود اختیارات ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس، اس کے اوپر انہوں نے
फैसले पढ़े। मज़हर आलम मीर खेल साहब ने एक मौके पर कहा कि आप हवाले दे दें, सिर्फ आप दोहराएं नहीं। आमिर रहमान साहब ने फिर उसके बाद टाइम लाइन पर फैसलों का हवाला दिया कि जो टाइम लाइन था कि आपने इतने दिन में ये करना है, इतने दिन में ये करना है, जिस पे काजी फैसला कहते हैं कि ये नहीं कर सकती थी सुप्रीम कोर्ट, उस पर उन्होंने हवाले दिया कि सुप्रीम कोर्ट टाइम लाइन दे सकती थी। पनामा केस का उन्होंने हवाला दिया कि वहाँ भी टाइम फ्रेम दिया गया, डायरेक्शन दी गई। उसके बाद आमिर रहमान साहब ने कहा कि अगर हकाइक तस्लीम शुदा हों तो फिर प्रोसेस मैटर नहीं करता, यहाँ हकाइक तस्लीम शुदा हैं, 3 प्रॉपर्टीज़ हैं और ये मानते हैं कि जो है वो ये प्रॉपर्टीज़ हैं। उमर बंदयाल साहब ने कहा कि क्या फैसले में 187 को अगर हम इन्वोक करेंगे तो लिखना ज़रूरी है, तो उस पर आमिर रहमान साहब ने कहा कि एक फोरम का अगर दायर इख्तियार हो तो ज़रूरी नहीं है कि ये लिखा जाए। आमिर रहमान साहब ने कहा कि इनके काजी फैसल साहब के वकला ने कहा था कि ये मामला FBR को देखना चाहिए। बाबर साहब ने भी एक मौके पर कहा था, काजी फैसल साहब इस मौके पर फिर खड़े हो गए, उन्होंने एतराज़ किया, उन्होंने कहा ये गलत बयानी कर रहे हैं। फिर मंजूर मलिक साहब ने कहा काजी साहब प्लीज़ हौसला रखें, थोड़ी सी तो मेहरबानी करें, ये इतना शरीफ आदमी है। आमिर रहमान साहब का कहा। आमिर रहमान साहब ने इस मौके पर कहा माय लॉर्ड मैं जजमेंट्स लिखवा देता हूँ, मेरा जो मेंटल स्टेट है वो बहुत अपसेट हो चुका है, क्योंकि ज़ाहिर है काजी साहब बार बार उनको एतराज़ कर रहे थे, उनसे मुखातिब हो रहे थे, उनके पर एतराज़ कर रहे थे, ऊंची आवाज़ में बात कर रहे थे। तो मंजूर मलिक साहब, उमर बंदयाल साहब ने कहा कि आप अपसेट बिल्कुल ना हो। मंजूर मलिक साहब ने कहा कि वकालत यही है कि मुश्किल सूरत हाल में कैसे आप दलाइल देते हैं, और उन्होंने कहा कि ये जो लफ्ज़ है ना थारो जेंटलमैन, ये आपके लिए बिल्कुल बेहतरीन है, आप बड़े अच्छे वकील हैं, आप बस अच्छे तरीके से अपने दलाइल दें। इस मौके पर काजी अमीन साहब ने भी उनको यही कहा कि ये एक आर्ट होता है कि इस मौके के ऊपर कैसे आप जो है वो इस सूरत हाल से निकलते हैं, कैसे दलाइल देते हैं और इस मुश्किल का सामना करते हैं और आप जो है, और उन्होंने कहा हम ओपन दिल और दिमाग के साथ बैठें और आप जो है वो अच्छे तरीके से अपने दलाइल दें, हम आपको सुनेंगे, बस आप दोहराएं नहीं, बाकी आप रिलैक्स होकर अपने दलाइल दें। आमिर रहमान साहब ने कहा कि मेरी मुश्किल ये है कि मेरे मुखालिफ जो हैं, जो पिटिशनर हैं, वो इस मुअज़्ज़ज़ अदालत के मुअज़्ज़ज़ जज हैं। एक और चीज़ मेरे दोस्तों ने रिपोर्ट की है, लेकिन मैं ज़ाहिर है वो मैंने आपको बताया ना कि चीज़ें इतनी तेज़ी से हो रही होती हैं, कई चीज़ें नोट नहीं कर पाते, और ये जो मैं वीडियो बहुत लेट लगाता हूँ इसकी 2-3 वजूहात हैं। उस वक्त जल्दी जल्दी आप लिख रहे होते हैं एक लफ्ज़, फिर ये भी होता है कि आप अक्सर दोस्तों से फिर नोट्स जो हैं वो एक्सचेंज करते हैं, उनसे पूछते हैं जहां आपको डाउट होता है, कोई पॉइंट होता है, फिर पूछना। तो इसलिए मैं हमेशा वीडियो बहुत लेट लगाता हूं, लेकिन लगाता कोशिश करता हूं कि मैक्सिमम इंफॉर्मेशन जो है वो आपके साथ शेयर की जा सके। तो जब उन्होंने ये कहा कि मेरी मुश्किल ये है कि मेरे मुखालिफ इस मुअज़्ज़ज़ अदालत के मुअज़्ज़ज़ जज हैं, फिर मंजूर मलिक साहब ने कहा कि आप भी एक बात को छोड़ते नहीं हैं। आमिर रहमान साहब आपको कह रहे हैं कि इस बात को छोड़ें, आप आगे चलें। इस मौके पर काजी फैसल साहब खड़े हुए, उन्होंने कहा मैं बड़ा आदमी नहीं हूं, मैं हकीर आदमी हूं, मुझे मत बार बार रगड़ा दें, और मैं तो ये कह रहा हूं कि यह फैसला कानून के मुताबिक नहीं है, इसलिए मैं इसकी नजरसानी के लिए आया हूं। फिर उमर बंदयाल साहब ने कहा कि आप मजे से दलाइल दें, लेकिन आप बेंच को एड्रेस करें और आप रेलिवेंट बातें करें और आप दलाइल दें। मकबूल बाकर साहब ने कहा कि आप आज प्रिसाइज हैं, आपको हम अप्रिशिएट करते हैं, आप जारी रखें। मंजूर मलिक साहब ने कहा कि इस अप्रिसिएशन को बहुत समझें और आप आगे चलें। फिर उमर बंदयाल साहब ने कहा कि क्या आप वो पैराग्राफ बता सकते हैं जिनका आप हवाला दे रहे हैं, जहां मेंशन हो कि इनके वकला ने कहा कि मामला FBR को भेजना चाहिए। तो काजी फैसल साहब ने फिर कहा कि मैं कुछ कहना चाहता हूं। उमर बंदयाल साहब ने कहा जी। काजी फैसल साहब ने कहा कि ये फैक्चुअली ये फैसला गलत है, इस वजह से नजरसानी के लिए आए हैं। 6 माह बाद मेरी दरखास्त पर समाअत के लिए केस मुकर्रर हुआ था, और ये छोड़ दें कि वकील ने क्या कहा था, क्या नहीं कहा था। और फिर उन्होंने कहा इस फैसले में बड़े फिर कुछ और वो कहते रहे, क्योंकि उन्होंने माइक बंद था, तो इसलिए कोई समझ नहीं आई कि वो आगे क्या कह रहे थे। उमर बंदयाल साहब ने कहा आप जो कह रहे हैं वो हम नोट कर लेते हैं। उसके बाद आमिर रहमान साहब ने कहा कि मैं एहलिया जस्टिस काजी फैसल का बयान पढ़ना चाहता हूं, जिसमें उन्होंने कहा था कि मुझसे FBR ने क्यों नहीं पूछा, FBR को मुझसे पूछना चाहिए था। फिर काजी फैसल साहब खड़े हुए, उन्होंने कहा इन्हें कहे कि ये भी बता दें कि वो किसके कहने पर इस अदालत के सामने आई, और ये वो इनके कहने पर आई थी, और अगर ये आधे हकायक बताएंगे तो फिर तो सारी रात गुजर जाएगी। मंजूर मलिक साहब ने कहा काजी साहब प्लीज़ इनको कहने दें। काजी फैसल ने कहा कि 2 साल से हमारी ज़िंदगी तबाह कर दी गई है, मज़ीद 2-3 साल अगर ये तबाह करना चाहते हैं तो इनको इसका हक है, इनको करने दें। मंजूर मलिक साहब ने कहा कि देखें काजी साहब हम रिकॉर्ड देखेंगे, ये इनको करने के बाद हम उसको रिकॉर्ड से मैच कर लेंगे। काजी फैसल ने कहा कि ये गलत बात करेंगे तो मैं उसकी निशानदेही करूंगा, मैं खामोश नहीं रहूंगा। मंजूर मलिक साहब ने कहा कि आपकी बड़ी मेहरबानी होगी कि आप काम को चलने दें। फिर मकबूल बाकर साहब ने भी कहा, उन्होंने कहा रिकॉर्ड हमारे पास मौजूद है, हम हर चीज़ को बड़े गौर से देखेंगे, जो ये कहेंगे हम देख रहे हैं, हम उसको मैच करेंगे, हम उसको ऐसा नहीं कि जो ये कहेंगे हम उसको उसी तरह से मान लेंगे। उसके बाद उन्होंने कहा कि
منظور ملک صاحب نے کہ یہ تو اپنے دلائل دے رہے ہیں، کون سا یہ آن اوتھ کو بیان دے رہے ہیں جو حکومتی وکیل ہیں کہ اگر کوئی غلط بات کہیں گے تو آپ اس پہ اعتراض کریں گے۔ اور اس کے بعد قاضی فیصل صاحب نے پھر ایک موقع پہ مداخلت کی۔ منظور ملک صاحب نے کہا کہ قاضی صاحب دیکھیں، آپ سے زیادہ کورٹ پروسیڈنگ کو کون سمجھتا ہے؟ آپ سے 10 بار میں نے آج درخواست کی ہے کہ آپ کی وجہ سے ٹائم ضائع ہو رہا ہے، آپ عدالتی کارروائی کو چلنے دیں۔ اس کے بعد جب انہوں نے دوبارہ عامر رحمان صاحب نے اہلیہ جسٹس قاضی فیصل کا بیان پڑھنا شروع کیا تو جو جسٹس قاضی فیصل صاحب کی اہلیہ ہیں انہوں نے کہا کہ میرا بیان تو ریکارڈ کیسے ہی نہیں ہے، یہ کیسے پڑھ سکتے ہیں؟ اصل میں مسئلہ کیا ہے، کیوں قاضی فیصل صاحب اور ان کی اہلیہ چاہتے ہیں کہ یہ جو بیان ہے ان کا جو انہوں نے ادھر ویڈیو لنک پہ دیا تھا 18 جون کو، وہ کیوں نہ پڑھا جائے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے پوری جو عمارت کھڑی کی اپنے دلائل کی، وہ یہ کہ قاضی فیصل صاحب کی اہلیہ کو سنا نہیں گیا اور بغیر سنے ان کے خلاف فیصلہ دے دیا گیا۔ منیب اختر صاحب نے بھی جب اہلیہ جسٹس قاضی فیصل کو کہا تھا کہ آپ پڑھیں اپنا بیان، ان کو قاضی فیصل نے کہا کہ تم مت اپنا بیان پڑھنا۔ اس بیان میں یہ لکھا ہوا ہے، جو ٹرانسکرپٹ ہے جو اس دن ویڈیو لنک کے ذریعے وہ آئی تھی، اس میں لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں آپ کی مشکور ہوں کہ آپ نے میری درخواست کو مانا اور آپ مجھے سن رہے ہیں۔ تو یعنی اس میں اسٹیبلش ہوتا ہے اس ٹرانسکرپٹ سے کہ انہوں نے خود درخواست کر کے وہ آئی تھیں، یعنی ان کو سنا گیا ہے، ایسا نہیں ہے کہ نہیں سنا گیا۔ تو پھر انہوں نے کہا، قاضی صاحب نے اعتراض کیا، انہوں نے کہا یہ جیب سے جو مرضی نکال کر پڑھ لیں۔ منظور ملک صاحب نے پھر کہا پلیز ہمیں ٹائم دیں گے کہ ہم اپنا کام کر سکیں، اتنی دیر میں تو وکیل جواب اپنا مکمل کر لیتا۔ عامر رحمان صاحب نے کہا کہ یہ کورٹ آرڈر کا حصہ ہے یہ بیان جو قاضی فیصل صاحب کی اہلیہ کا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ پھر اہلیہ جو انہوں نے وہ بیان پڑھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ میں 18 ماہ سے انتظار کر رہی تھی، میرے بیٹے کی جاسوسی کی گئی، FPR نے مجھے کیوں نہیں پوچھا، اور یہ ساری باتیں۔ اس کے بعد عامر رحمان صاحب نے کہا کہ اس بات کی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ ایک وکیل اپنے کلائنٹ کے بیہاف پہ کوئی بات کرے اور بعد میں کلائنٹ کہے کہ میں یہ بات نہیں مانتا۔ قاضی فیصل صاحب کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا ہاں اس پوائنٹ پہ میں متفق ہوں، انہیں کہ آگے چلیں۔ عمر طاہر بندیال صاحب نے کہا کہ یہ عدالت کے لیے یہ دلائل دے رہے ہیں، یہ آپ کی تسلی کے لیے دلائل نہیں دے رہے۔ منظور ملک صاحب نے کہا کہ قاضی صاحب مجھے نظر آ رہا ہے کہ آپ قرآن مجید بیٹھ کر پڑھ رہے ہیں، خدا را آپ قرآن مجید بیٹھ کر پڑھیں، آپ مت مداخلت کریں۔ عامر رحمان صاحب نے کہا کہ FPR نے سپریم کورٹ کے حکم پر رپورٹ جمع کرا دی ہے، اب یہ ایک اکیڈمک بحث ہے کہ فیصلہ کس بنیاد پہ پروسیجرل معاملات تھے، سنا نہیں گیا، کتنا سنا گیا، یہ عدالت کا اختیار ہے، اس بنیاد پہ نظر ثانی نہیں ہو سکتی۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ جو رپورٹ ہے یہ پیس آف انفارمیشن ہے، اب آپ ججز وہ انفارمیشن کویش نہیں کر سکتے، آپ اس انفارمیشن کو نہ ختم کر سکتے ہیں، نہ کلعدم کر سکتے ہیں، نہ وڈرا کر سکتے ہیں، صرف یہ آرڈر کر سکتی ہے سپریم کورٹ کہ ہم سپریم جوڈیشل کونسل کو یہ FBR کی رپورٹ بھیجنے کے معاملے کو واپس لیتے ہیں، لیکن آپ کا وہ فیصلہ پھر بھی اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے کیونکہ انفارمیشن تو سپریم جوڈیشل کونسل کے پاس پہنچ گئی ہے۔ منیب اختر صاحب نے سوال کیا کہ اگر ہم نظرثانی درخواست قبول کرتے ہیں تو اس کا اطلاق اس دن سے ہوگا یا اس وقت سے ہوگا جب ہم نے یہ فیصلہ دیا تھا؟ تو عامر رحمان صاحب نے کہا کہ اگر کوئی ایگزیکٹو آرڈر ہو تو آپ اس کو کلعدم کر سکتے ہیں، انفارمیشن آپ ختم نہیں کر سکتے، نہ ہی آپ جو ہے وہ اس کو وڈرا کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد عمر طاہر بندیال صاحب نے کہا کہ جی فیکٹس کو ڈسٹرائے نہیں کر سکتے، ہم اگر یہ جو کہہ رہے ہیں وہ الاؤ بھی کر دیں۔ اور پھر وہ جو بات ہوئی کہ جو سرچ ہے وہ قانون کے مطابق ہو یا نہ ہو، لیکن اگر فیکٹس ایڈمیٹڈ ہوں اور تو پھر اس کو معاملے کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے۔ اس موقع پہ ایک درمیان میں بات مس کر گیا تھا شاید، جو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ قاضی فیصل جب بار بار مداخلت کر رہے تھے تو ہمارے دوستوں نے رپورٹ کیا کہ قاضی فیصل صاحب کے بارے میں انہوں نے کہا کہ کیونکہ یہ عدالت کے جج ہیں تو اس لیے یہ بار بار ایک مداخلت کرتے ہیں اور اس طرح کی بات کی۔ تو اس کے بعد قاضی فیصل صاحب عمر طاہر بندیال صاحب نے کہا کہ جی اب 12 بج چکے ہیں، تو قاضی کچھ سوال پوچھے انہوں نے عمر طاہر بندیال صاحب نے عامر رحمان صاحب سے، اور پھر ساتھ ہی کہا کہ آپ 12 بج گئے ہیں، تو ساتھ ہی قاضی فیصل نے کہا کہ نہیں انہیں ابھی بتانا ہوگا۔ عمر طاہر بندیال صاحب نے کہا سوری سر۔ قاضی فیصل نے کہا کہ میں بہت احتجاج کروں گا۔ عمر طاہر بندیال صاحب نے کہا اچھا جی۔ اس کے بعد عامر رحمان صاحب نے کہا کہ نہیں، قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ آپ ان کو کیوں ٹائم دے رہے ہیں، ان کو ٹائم دیا جا رہا ہے۔ عمر طاہر بندیال صاحب نے کہا کہ آپ کو ہم نے کتنا ٹائم دیا تھا؟ قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ مجھے ٹائم نہیں دیا گیا تھا۔ عمر طاہر بندیال صاحب نے کہا کہ ہم نے 13 تاریخ کو آپ کو سنا، 15 تاریخ کو سنا، 19 تاریخ کو سنا، 20 تاریخ کو سنا۔ قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے پھر آپ کل بیٹھ جائیں، یعنی ہفتے والے دن۔ عمر طاہر بندیال صاحب نے کہا کہ پلیز آپ تشریف رکھیں، ہم دیکھتے ہیں ہم نے کیا کرنا ہے۔ قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ آپ ان کو تو کہہ رہے ہیں کہ تیاری کر کے آئیں، تیاری ہو کر آئی ہے۔ عمر طاہر بندیال صاحب نے کہا کہ کس بات کی تیاری؟ ہمیں اتنی بھی اجازت نہیں ہے کہ ہم کو بات کر سکیں، پلیز تشریف رکھیں، آپ ٹھنڈے دل سے سوچیں۔
قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ میں ٹھنڈا ہوں لیکن کورٹ پروسیجر فالو ہونا چاہیے۔ عمر عطا بن نہال صاحب نے کہا کہ یہ اپنی نوعیت کا بڑا مختلف کیس ہے اور اس جیسا کیس 11 سال پہلے آیا تھا۔ انہوں نے عامر رحمان صاحب سے پوچھا کہ آپ کتنا وقت لیں گے؟ عامر رحمان صاحب نے کہا کہ میں سوموار کو اپنے دلائل مکمل کر لوں گا۔ قاضی فیصل صاحب نے کہا عمر عطا بن نہال صاحب نے کہا دیٹس گڈ۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا جو سوال ہے وہ آپ ذہن میں رکھیں، وہ جو سوال انہوں نے کہا تھا کہ یہ فیصلہ تو سپریم کورٹ کا ہے، آپ کیوں اس کو ڈیفینڈ کریں؟ اور انہوں نے کہا کہ جو پیٹیشنر نے ایف بی آر کا آرڈر لگایا ہے اس کو بھی ہم دیکھنا چاہتے ہیں۔ ہم نے ایف بی آر کی رپورٹ نہیں پڑھی، نہ ہم اس کی رپورٹ کو پڑھیں گے، جو انہوں نے جو ڈاکومنٹ لگایا ہے اس کو ہم دیکھنا چاہیں گے۔ اور انہوں نے کہا کہ آپ نے خود بتایا ہے کہ 184(3) اور 187 کے تحت ہم وہ پڑھ سکتے ہیں لیکن ہم نہیں پڑھیں گے، ہم نے فیصلہ انصاف کے مطابق کرنا ہے، جو متعلقہ باتیں ہیں وہ آپ بتائیں۔ اور انہوں نے کہا کہ ہم آخر میں یہی کہیں گے کہ ہم نے قاضی فائزہ سے 3 سوال پوچھے تھے جو انہوں نے کہا کہ رپورٹ سے متعلقہ ہیں، معلوم نہیں کہ انہوں نے رپورٹ پڑھی نہیں، تو ان کو کیسے معلوم ہے کہ وہ سوال جو ہیں وہ رپورٹ سے متعلقہ ہیں؟ پھر انہوں نے کہا کہ رپورٹ سے ہٹ کر اس کا کوئی جواب ہے تو بتائیں۔ وہ 3 سوال جو قاضی فیصل صاحب سے کیے گئے تھے جس پہ میں اور عدیل بڑائی صاحب کافی بات کر چکے ہیں شہر اقتدار میں بھی، اور قاضی فیصل صاحب بات کرنا چاہتے تھے لیکن منیب اختر صاحب نے کہا کہ میں پہلے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے کہا آپ بیٹھیں۔ پھر منیب اختر صاحب نے کہا کہ سپریم جوڈیشل کونسل ایک آئینی ادارہ ہے، آپ ہمیں بتائیں کہ کیا ہم ان سے سو موٹو کا اختیار جو ہے اس پہ ہم کوئی قدغن لگا سکتے ہیں؟ ان کے پاس جو فزیکل میٹیریل موجود ہے کیا ہم ان پہ پابندی لگا سکتے ہیں کہ آپ اس پر کوئی ایکشن نہ لیں؟ کیا ہم سپریم جوڈیشل کونسل کو ان کے کام سے روک سکتے ہیں؟ اور اس پہ عامر رحمان صاحب نے کہا جی ان کو کام سے نہیں روکا جا سکتا، وہ آئینی ادارہ ہے۔ پھر عمر عطا بن نہال صاحب نے کہا جی قاضی فیصل صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے۔ قاضی فیصل نے کہا کہ ابھی 1 گھنٹہ ہے، اس سے اہم وہ کیا معاملہ ہے جس وجہ سے بینچ جو ہے وہ اٹھ کر جا رہا ہے؟ منیب اختر صاحب نے کہا کہ یہ رمضان کا مہینہ ہے، نماز کا ٹائم ہے اور یہی چیز سب سے اہم ہے۔ یہ وہ طویل دلائل کی داستان ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، اور دیکھتے ہیں اب سوموار کو کیا ہوتا ہے۔ پچھلی ویڈیو میں ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ فروغ نسیم صاحب کا ارادہ ہے کمرہ عدالت میں آنے کا، دلائل وہ دیتے ہیں نہیں دیتے یہ سوموار کو پتہ چلے گا، اور اگر وہ دلائل دیتے ہیں تو اس پر کافی جو ہے وہ کمرہ عدالت میں تلخی ہو سکتی ہے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔